अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे राही वफार का खुमार नॉवल की एपिसोड नंबर 5, जो कि बिस्मा भट्टी की तहरीर है। मेरा हाल तो मेरी चाल तू बस कर दे आशिकाना, तेरे वास्ते मेरा इश्क सूफियाना। साहिर, इसके होठों ने टूट कर नाम पुकारा था इसका। साहिर इसकी आवाज़ सुनकर चौंका, झटके से पलटा और इसे टूटा बिखरा अपने सामने पाया हुआ आ गई थी अपनी मोहब्बत का एतराफ़ करने और इस मोहब्बत की तोपे सहने। वो मोहब्बत जो किसी के नाम की जा रही थी, बिना मोहब्बत से पूछे मोहब्बत किसी और की हो रही थी। आज तो साहिल ने सोचा था कि मलका का बिल्कुल सामना नहीं करेगा, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। इसकी सूजी नम आंखें साहिर को बहुत कमज़ोर कर रही थी। वो अलग बात थी कि दोनों ने अभी एक दूसरे से इकरार नहीं किया था। मैंने तेरे दिल में घर है बनाया, बुरा होगा और कोई रह ले जो आया, नाम तेरा मेरा लिखा दिल की दीवारों पे। मैंने इसे तेरे लिए ख्वाबों से सजाया, मैं इसे राख भी कर सकती हाँ। साफ सुन ले, जे मैनू छड़ जे तू कीता कोई होर ही नशा, मैं मर जावांगी जो तूने सोचा भी ना होगा, कर ले यकीन। मैं वो कर जावांगी, मैं मर जावांगी जे मैनू पता चला तेनू किसी गैर ने छुआ। मैं मर जावांगी। ये मैं क्या सुन रही हूँ, तुम शादी कर रहे हो। वो चलते चलते इसके सामने आ रुकी थी। हाँ, तुमने ठीक सुना। वो तुम ये शादी कैसे कर सकते हो, कौन है अनाया, क्या तुम मुझसे मोहब्बत करते हो। इसकी बात मुकम्मल होने से पहले वो काट कर बोली थी। क्यों ऐसा क्यों रिएक्ट कर रही हो तुम, ये शादी तो होनी थी ना, तुम जानती हो इस बारे में। साहिल ने नरमी से इसे जवाब दिया। हाँ, मुझे मालूम है कि ये तुम्हारी मम्मा की आखिरी ख्वाहिश है, लेकिन साहिल मैं मज़ीद दिखावा नहीं कर सकती। मैं थक गई हूँ ये दिखा दिखा कर के मुझे इस फैसले से फर्क नहीं पड़ रहा है, मेरी जान जा रही है। ये सब सोचकर मलका के दांतों के रगड़ने की आवाज़ साहिल ने बखूबी सुनी थी। इतनी फ्रस्ट्रेशन क्या हुआ है? क्यों ऐसा रिएक्ट कर रही हो? मुझे समझ नहीं आ रहा है। क्या इशू है इस शादी से? इशू? फ्रस्ट्रेशन? मेरी मोहब्बत इशू नहीं है, फ्रस्ट्रेशन नहीं है। मेरी मोहब्बत तुम हो मेरी ज़िंदगी। मैं कैसे तुम्हें शेयर कर दूँ? मैं तुम्हें कैसे शेयर कर दूँ? रोते हुए हारे हुए लहजे में मलका ने कहा था। इल्तजा ही इल्तजा थी इसकी आवाज़ में। साहिर एकदम साकित हुआ। ये क्या सुना उसने? इसे तो लगा था कि वो अकेला ही बस मलका को पसंद करता था, लेकिन ये तो मलका भी इसे पसंद करती है। क्या बोल रही हो? साहिर हैरत से बोला। मैं सच कह रही हूँ, और तुम इतना हैरान क्यों हो रहे हो? मैं बच्ची नहीं हूँ, ना ही तुम बच्चे हो साहिर। मैं मान ही नहीं सकती कि तुम मेरे दिल में अपने लिए मोहब्बत को महसूस नहीं कर सके कभी। मुझे ऐसा कुछ महसूस नहीं हुआ तुम्हारी आंखों में। साहिर ने निगाहें फेरते साफ झूठ बोला था। साहिर, झूठ क्यों बोल रहे हो मुझसे? यार, मुझे ये बताओ कि क्या कभी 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 भी तुम्हारा दिल नहीं धड़का मेरे लिए? कभी मेरी आंखों ने तुम्हें पैगाम नहीं दिए? कभी तुम्हारे दिल में एक पल के लिए भी कोई मोहब्बत का जज्बा नहीं उभरा? इसकी आवाज़ में दर्द था, खौफ था साहिर के इनकार का। यही खौफ तो इसे सबसे ज़्यादा था, साहिर के मुंह से इनकार सुनना। इसे इनकार से इसे हमेशा खौफ आया था, और आज अगर बोलने की हिम्मत की भी तो फिर से इनकार मिल रहा था। वो टूटी हुई इसकी कर्चियाँ संभालने की कोशिश कर रही थी। ऐसा कभी नहीं हुआ मलका, हम सिर्फ दोस्त थे और रहेंगे। इससे ज़्यादा मैं तुम्हें कुछ नहीं समझ सकता। इसकी आंखों में बहुत हिम्मत से देखते नरमी से जवाब दिया। मलका का सारा मान, सारी आस चनाके से बिखर गई थी। इसके दिल में शिद्दत थी और मुकाबिल इसे सिर्फ दोस्त समझ रहा था। तुम शायद समझे नहीं रहे हो साहिर, तुम्हें दरअसल पता नहीं है। मैं मलका हूँ, तुम्हारी मलका, जिससे बात किए बिना तुम रहते नहीं हो, जिसे अपनी हर बात शेयर करते हो, जिसकी ज़ात से तुम अपना हर गम दूर करते हो। ये हकीकत है कि मैं तुमसे बहुत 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 मोहब्बत करती हूँ साहिर। तुम मुझे कैसे छोड़ सकते हो यार? कैसे दूर कर सकते हो? वो इसका हाथ थामकर बोली थी। एक बार फिर इसके दिल में और दिमाग में छाई अनदेखी धुंध को मिटाना चाहा था। दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा? मेरे लिए ऐसा सोच भी कैसे सकती हो तुम? हम दोस्त हैं बस, और दोस्ती का ऐसा मजाक ना बनाओ। इसने झटके से हाथ छुड़वाते हुए कहा और रुख मोड़ते जब्त से आंखें बंद कर ली।
اس کی شدت سے ڈوبی آواز اور بےقرار آنکھیں کتنی تڑپا رہی ہیں، یہ کوئی ساحر سے پوچھتا کہ اس پر اس وقت کیا بیت رہی تھی۔ تم مذاق کر رہے ہو، صرف مجھے ستا رہے ہو، مجھے یقیناً چیک کر رہے ہو کہ میں کیا جواب دوں گی تمہارے اس ڈرامے کے بعد۔ میرا جواب یہی ہے کہ میں تم سے اور تم مجھ سے بہت محبت کرتے ہو۔ کیوں تم ایسے کر رہے ہو؟ کیوں کھٹکا رہے ہو اپنی فیلنگ کو؟ کیوں ستا رہے ہو؟ دوبارہ اس کا بازو پکڑ کر وہ حزیاتی انداز میں بولی تھی، دل شدید زخمی ہو چکا تھا۔ تمہیں میری بات سمجھ نہیں آ رہی؟ کس نے کہا تم سے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں؟ کبھی میں نے کہا؟ اس کی طرف رخ کرتے وہ چیخا تھا۔ ملکہ اس کی تیز آواز پر لڑکھڑائی تھی اور سہمی نظروں سے پیچھے قدم لے گئی۔ اس کا تیز لہجہ ملکہ کو حیران کر گیا تھا۔ اس نے تو کبھی ملکہ سے ایسے بات نہیں کی تھی۔ کبھی کہا کہ تم مجھے اچھی لگتی ہو؟ ساحر نے اس کی طرف قدم لیتے پھر سے پوچھا تھا۔ کبھی کہا کہ میں تم میں کوئی دلچسپی رکھتا ہوں؟ اس کے بازو پر گرفت کرتے سرخ آنکھوں سے پوچھا تھا۔ جھنجھوڑا تھا اسے، اب اسے ہر طرح سے نا امید کرنا تھا تو ایسا عمل ضروری تھا۔ میری آنکھیں دھوکہ نہیں کھا سکتی ہیں۔ میں نے پیار دیکھا ہے تمہاری آنکھوں میں، اپنے لیے شدت دیکھی ہے، مجھے تم جھٹلا نہیں سکتے۔ اس کی آنکھوں میں اپنی جنونی آنکھیں گاڑتے وہ پرعزم انداز سے بولی تھی۔ ساحر کو اپنا وجود ہارتا ہوا محسوس ہوا۔ ابھی کے ابھی یہاں سے جاؤ، جو تھوڑی بہت دوستی بچی ہے جو میں بچانا چاہ رہا ہوں، اسے رہنے دو، یہ نہ ہو کہ میں وہ بھی ختم کر دوں۔ اس کے بازو کو جھٹکے سے چھوڑتے وہ بولا تھا اور رخ پھیر گیا۔ مجھے معلوم ہے تم جھوٹ بول رہے ہو، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اگر تم نے یہ شادی کی تو تم مجھے بہت بری طرح ہار دو گے ساحر بیگ، اتنی بری طرح کھو دو گے کہ ڈھونڈنے پر بھی میری طرف کے راستے کا گمان نہیں ہوگا۔ الٹے قدم لیتے وہ بھاری نم آواز سے بول رہی تھی۔ میں کبھی تمہاری طرف نہیں آؤں گا، یہ تم یاد رکھو۔ بنا پلٹے ہی رکھائی سے جواب دیا تھا۔ میں مر جاؤں گی، ملکہ کی ہچکی بندی تھی۔ تو مر جاؤ، ذرا سی گردن موڑتے کڑک جواب دیا۔ یہ الفاظ تو ادا کر دیے تھے لیکن ساحر اندر سے لرز گیا تھا۔ اتنی بڑی بات کتنے آرام سے کہہ گیا تھا وہ۔ آنکھوں سے آنسوں کی لڑی بہہ نکلی تھی۔ اتنا شفاق ہو گیا تھا وہ، اب رکنا بیکار تھا۔ وہ فوراً وہاں سے نکلی تھی۔ سارے مان، ساری امیدیں تو ساحر نے توڑ دی تھیں۔ اب وہ یہاں کھڑی رہ کر کیا کرتی؟ دل تو پہلے ہی ساحر بیگ کی محبت میں ایسا خوار ہوا تھا کہ اس کے کھونے کا کیا رونا روتی، لیکن اب تو اس کی ذات بھی بے مول کر دی گئی تھی۔ بارش کی رمجھم شروع ہو چکی تھی، بادل گرج رہے تھے جو بتا رہے تھے کہ جلد تیز بارش ہو جائے گی۔ ساحر بیگ گھٹنوں کے بل فرش پر گرا تھا، آنکھوں کی سرخی اپنی محبت کے قتل کرنے پر اشک بار تھی۔ دل تھا کہ بادلوں سے زیادہ گرج کر رو رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ برسات زیادہ ہے یا ساحر بیگ کے دل کی دہائیوں کی شدت۔ گاڑی کی آواز پر وہ ریلنگ پر آ کر رکا اور دیوانگی سے نیچے دیکھا جہاں سے اس کی گاڑی بڑی تیز رفتاری سے نکلی تھی۔ اس کا کیا جانا تھا کہ ساحر کا اپنا دل مٹھی میں آ رہا تھا۔ میری سانسیں مجھے دے جاؤ، میری سانسیں تم ہو ملکہ، میں تمہیں کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ مت جاؤ، مجھ پر یقین نہیں کرو، پلیز یقین نہ کرنا میری باتوں پر، میرے سے محبت کرنا نہ چھوڑنا۔ وہ پاگلوں کی طرح نفی کر رہا تھا۔ برسات پوری طاقت سے برس پڑی تھی، اس کی آہ فغاں اس شور میں دب رہی تھی۔ میں مر جاؤں گا تمہارے بنا، مر جاؤں گا، تمہیں نہیں کھو سکتا، مر جاؤں گا۔ پوری شدت سے وہ بارش کی دھاروں میں دھاڑا تھا۔ ساحر، مہاویر نے اسے بلند آواز میں پکارا۔ بھاگتا ہوا وہ ساحر تک پہنچا، بنا بارش کی پرواہ کیے وہ اس کو سنبھالنے کو تیار تھا۔ کیا ہو گیا ہے؟ ایسے بارش میں کیوں بھیگ رہا ہے؟ ملکہ کیوں روتے ہوئے گئی ہے؟ کیا ہوا ہے تم دونوں میں؟ تو ایسے کیوں رو رہا ہے یار؟ ساحر نے اس کے کندھے سے تھامتے بے چینی سے پوچھا۔ میں نے اسے ہار دیا ویر، میں نے اس کا مان نہیں رکھا۔ وہ مجھ سے اقرار کرنے آئی تھی اور میں نے اسے توڑ دیا، میں نے اسے تکلیف دی۔ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے یار، مجھ سے محبت، ساحر بیگ سے ملکہ محبت کرتی ہے، مجھ سے محبت کرتی ہے، وہ اعتراف کرنے آئی تھی۔ وہ میری سب سے بڑی خواہش تو یہی تھی، لیکن آج میں نے اس خواہش کا گلا گھونٹ دیا۔ مہاویر خاموشی سے اسے دیکھنے لگ گیا۔ بادل کی گرج اور بارش کی تیز دھاروں میں ساحر کی دہائیاں عروج پر تھی، لیکن ان دہائیوں کو صرف ابھی مہاویر سن رہا تھا۔ تو نے کیا کیا ہے اس کے ساتھ؟ ساحر کو بے حال ہوتے دیکھتے پوچھا۔
میں نے اسے توڑ دیا ہے، انکار کیا ہے، جھٹلایا ہے اس کی محبت کو، تکلیف دی ہے اسے، اس کے اعتراف کا قدر نہیں کیا۔ اپنے بالوں کو جکڑتے وہ بول رہا تھا، ہچکیاں بن گئی تھی، دل شدید زخمی ہوا تھا کہ اب سنبھل نہیں رہا تھا۔ مہاویر نے اس کے کندھے پر زور دیا، اس کے پاس تو جیسے الفاظ ختم ہو گئے تھے۔ وہ کیا دلاسا دیتا اسے، کیا کہتا اسے کہ اس نے کیا کیا ہے ابھی؟ میں کیسے جیوں گا، مجھے بتا، میں کیسے اس کے بنا جیوں گا؟ میں عنایا کو کیسے اپناؤں گا؟ میرے روم روم میں بس ملکہ سمائی ہے، اسے دیکھ کر میرا دل پاگل ہو جاتا ہے، صرف اسے مانگتا ہے، اسے حاصل کرنے کی ضد کرتا ہے۔ میں مر جاؤں گا، میں مر جاؤں گا اس کے بنا یار۔ مہاویر کے بازوؤں کو تھامتے وہ بے بسی کی انتہا پر تھا۔ مہاویر اس کا دیوانہ پن دیکھ رہا تھا، لیکن بولنے کو الفاظ نہیں تھے۔ اس نے اگر مجھ سے نفرت کی تو میں اس کی نفرت نہیں سہ سکتا، میں اس کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت نہیں دیکھ سکتا، میں جی نہیں سکوں گا۔ مجھے لا دے کہیں سے اسے لا دے یار پلیز، میری سانسیں تنگ ہو رہی ہیں، وہ مجھ سے دور ہو جائے گی۔ مہاویر نے اس کی آنکھوں پر اس کی تڑپ پر کھینچ کر اپنے سینے سے اسے لگایا اور کافی سخت گرفت رکھی۔ ساحر بھی اس کے گلے لگتے مزید تڑپ کر رو دیا۔ اپنے ہاتھوں سے اس محبت کو ٹھکرایا تھا، یہ تڑپ اسے سکون نہیں دے رہی تھی، اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کیسے آگے زندگی گزارے گا۔ کچھ دیر بارش کی آواز میں ساحر کی آواز بھی ختم ہو گئی۔ شکر کر ساحر، اس سے معلوم نہیں تیری دیوانگی کے بارے میں، ورنہ ملکہ کی محبت سنبھالنی مشکل ہو جانی تھی۔ اس کو ایسے ہی گلے لگائے مہاویر نے گہری آواز میں کہا۔ ساحر جھٹکے سے دور ہوا، سوجی سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا۔ اس کی بات اسے سمجھ نہیں آئی تھی۔ ملکہ خود کو سنبھال لے گی یہ سوچ کر کہ تو اسے محبت نہیں کرتا۔ تیرے سامنے تیری ماما کی آخری خواہش ہے جو تو پورا کرنا چاہتا ہے، اس کو پورا کرنے کے لیے ملکہ کو انکار کرنا ہی پڑنا تھا، سو تو نے کیا۔ مہاویر اسے آرام سے سمجھا رہا تھا۔ اپنی ماں کی خواہش یاد کرتے ساحر جیسے ہوش میں آیا تھا کہ ملکہ کو انکار دراصل وہ کر کیوں رہا تھا۔ اب دل و دماغ پھر سے اپنے لیے فیصلے پر قائم ہو گیا تھا۔ اگر تو اسے بتا دیتا کہ تو اسے کتنا چاہتا ہے تو یقین نہیں کر سکتا کہ ملکہ کی دیوانگی کس بلندی پر تیرے سامنے ہوتی، وہ تجھے چھین لیتی، سب سے لڑ لیتی تیرے لیے، لیکن تجھے کسی اور کا ہونے نہ دیتی۔ لیکن اب وہ رک جائے گی، کچھ نہیں کرے گی، کیونکہ تو نے اسے یہ یقین دلا دیا ہے کہ تو اس سے محبت نہیں کرتا۔ اب وہ تجھے روکے گی نہیں، تیری شادی میں بولے گی نہیں۔ تو بھی تو یہی چاہتا ہے کہ وہ بولے نہ، تو وہ اب نہیں بولے گی۔ مہاویر کی باتیں اسے سمجھ آ رہی تھی، ساتھ کچھ تڑپ میں کمی آ رہی تھی، وقتی تکلیف تھی جو سنبھالی نہیں گئی، لیکن اب اپنی ماں کو سوچتے اسے خود کو سنبھالنا تھا۔ اب اس بات کو ہم یہیں دفن کر دیں گے، اگر گھر میں یا عنایا کی فیملی میں پتہ لگا کہ تو ملکہ کو پسند کرتا ہے تو وبال آ جائے گا، اور تو بھی تو کہتا ہے کہ تیری خالہ بات کو چھوڑتی نہیں ہے۔ انہیں یہ پتہ لگا تو وہ بات کو نہ جانے کس رنگ میں کہاں لے جائے۔ تیری فیملی اور تو بھی یہ کہتا ہے کہ عنایا اچھی لڑکی ہے، تو اسے نہیں معلوم ہونا چاہیے یہ سب۔ خود کو سنبھال، ابھی سنبھل جائے گا تو بہتر ہے۔ ملکہ انجان ہے، اسے انجان بنا رہنے دے۔ ساحر نے گہرا سانس لیتے سب باتیں سنی تھیں۔ بارش بھی اب رک چکی تھی، لیکن اندر باہر بھگا گئی تھی۔ اب رات کے پہروں میں جدائی کا غم پورے چوبن پر آنا تھا، اور پھر سے یہ بارش یاد آنے والی تھی۔ تم ٹھیک ہو ملکہ؟ ادریس چودھری نے ملکہ کو دیکھتے پوچھا، جس کی آنکھیں شدید سرخ تھیں، بالوں کا میسی سا جوڑا ڈلسی وہ کچن میں داخل ہوئی تھی۔ ان کی آواز پر ملکہ نے سر اٹھایا۔ سامنے ہی فرائی پین میں آملیٹ بناتے اپنے بابا کو دیکھا، جو اسے بھی دیکھ رہے تھے، ساتھ ساتھ آملیٹ بنا رہے تھے۔ جی وہ رات سو نہیں سکی تو طبیعت بس ڈل سی ہے۔ فریج کھولتے پانی کی بوتل نکالتے جواب دیا۔ نہ سونے کی وجہ؟ انہوں نے پھر سوال کیا۔ ملکہ کے پانی ڈالتے ہاتھ رکے، دماغ کل کی سارے قصے کی طرف چلا گیا۔ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا، میرے لیے ایسا سوچ بھی کیسے سکتی ہو؟ ہم دوست ہیں بس، اور دوستی کا ایسا مذاق نہ بناؤ۔ ساحر کے الفاظ کسی چابک کی طرح پھر سے دل پر لگے تھے، آنکھوں کے کونے پھر سے بھیگے تھے۔ سونے کے لیے تو کوئی وجہ ہوتی ہی نہیں بابا، نہ سونے کی بھی کوئی وجہ نہیں ہے۔ آنکھیں ہیں اپنے موڈ کی مالک ہیں۔ نہیں سونا تھا تو نیند نہیں آئی۔ پانی کی طرف دوبارہ دھیان لگاتے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ پلیٹ میں آملیٹ ڈالتے ادریس چودھری نے رک کر اسے دیکھا، جو اب بالکل سنجیدہ تھی۔ سنجیدہ تو وہ پہلے بھی تھی، لیکن ان کے سوال کا بہت عجیب جواب دیا تھا انہیں۔ تم مجھے ٹھیک نہیں لگ رہی ہو،
कोई परेशानी है? यू कैन शेयर विद मी। उन्होंने फिर से इसके संजीदा चेहरे को खोजते हुए कहा। मैं ठीक हूँ। मलका ज़रा सा मुस्कुराई और इन्हें देखा। आपको पता है, मेरी दुबई की टिकट्स कंफर्म हो गई हैं। 1 महीने का ट्रायल है। दुआ कीजिएगा। पानी पीते हुए इन्हें कहा। डेट्स गुड न्यूज़। वो कंपनी बहुत कमाल की है। अच्छा है, वहाँ का ट्रायल दे दोगी तो यहाँ की ब्रांच में अच्छी प्लेस पर रखेंगे। अदरीस चौधरी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। जी, इस महीने के आखिर की फ़्लाइट है। गुड फॉर यू। आओ नाश्ता करो। प्लेट डाइनिंग टेबल पर रखते हुए कहा तो वो सर हिलाते इनके साथ आकर बैठ गई। तुम्हारी आपी कहाँ है नबील? साहिर अंदर आते ही इससे बोला। महावीर भी इसके साथ ही अंदर दाखिल हुआ। वो अपने कमरे में हैं। आप आए ना भाई, बैठे। नबील ने इन्हें लॉन्च की तरफ इशारा किया। वो दोनों जाकर बैठ गए। साहिर की बेकरार निगाहें चारों एतराफ में घूम रही थी। इस दिन के बाद से हफ्ता हो गया था। मलका की ना कोई खबर इसे मिली थी, ना कोई बात हुई थी। अब दिल की बस हो गई थी। मलका को तकलीफ देकर इसका अपनी हालत बस से बाहर थी। ये आपके हाथ में किसका कार्ड है? नबील ने साहिर से पूछा। ये मेरी शादी का। वाह, मुबारक हो। आपकी शादी है? मैं देख सकता हूँ कार्ड? नबील की खुशी का ठिकाना नहीं था। साहिर ने इसकी तरफ कर दिया। आंखें एक बार फिर घूमी थी और अब की बार सीढ़ियों पर जम सी गई थी, क्योंकि मलका को देख लिया था और वो इसकी हालत के आयन मुताबिक थी। आंखें सूजी हुई, ढीले ढाले कपड़े, हाई पोनी शॉल अपने इर्द गिर्द लपेटे, अपने ध्यान में सीढ़ियों से उतरते वो फ़ोन पर बात कर रही थी। इसका ध्यान अभी साहिर की तरफ नहीं गया था। आई एम सॉरी मलका, मैं तुम्हें तकलीफ दे रहा हूँ। मोहब्बत की जगह साहिर के दिल ने फिर से दुहाई दी थी। जी जी, कोई मसला नहीं, आप फाइनल करें। कोई भी रूम नंबर अरेंज कर लें। जी, इसी वीकेंड पर फ्लाइट है, आप देख लें। ठीक है, मुझे इन्फॉर्म करते। फिर बात करते करते वो लाउंज के पास आ रुकी तो सीधा नज़र साहिर और महावीर पर गई। ओके, अल्लाह हाफिज़। साहिर पर अपनी बेताब नज़रें टिकाते जवाब दिया और फ़ोन काट दिया। फ़्लाइट? कहाँ जा रही हो तुम? साहिर ने उलझ कर पूछा था। कैसे हैं आप दोनों? बताया ही नहीं कि आप आ रहे हैं। इनके सामने वाले सोफे पर बैठते रस्मन पूछा। अंदर तो टूट फूट चल रही थी, अब जबान से क्या बताती। कहाँ जा रही हो? कौन सी फ्लाइट? साहिर ने दांतों को कचकचाते पूछा। महावीर ने फौरन से साहिर के घुटने पर हाथ रखते दबाव दिया। आप भी ये देखिए, साहिर भाई की शादी का कार्ड यही देने आए हैं। इसी वीकेंड पर निकाह है। तभी नबील ने खुशी से कार्ड मलका की तरफ किया। मलका की नज़र कार्ड पड़ गई। साहिर बेग, वैट्स अनाया बेग। ये नाम पढ़कर इसकी जख्मी आंखें साहिर की तरफ उठी थीं। मलका की आंखों में ऐसा असर था कि साहिर को अपनी आंखें फेरनी पड़ गई। इन आंखों पर तो इसे अपना दिल डूबता महसूस होता था। अब इन जख्मी निगाहों को कैसे देख लेता। तो प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एपिसोड अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।